अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा 30वां पारा है और सूरह 3 है। ये मक्की सूरत है। इसका 1 रुकू है और 8 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक फरमाते हैं व तीनी व ज़ैतूनी, कसम है मुझे इंजीर की और जैतून की, व तूरी सीनी और कोहे तूर की, व हाज़ल बलदिल अमीन और इस अमन वाले शहर की। बाज़ अहले इल्म ये फरमाते हैं कि हमने जो भी 4 सूरतें मुकम्मल की हैं, सूरह शम्स, सूरह लैल, सूरह ज़ुहा और सूरह अलम नशरह, इन चारों का मौजू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात था और हमें इनको नूर ज़ुल्मत की जो है वो सूरतें कहा था, क्योंकि नूर की बात होती है या फिर अंधेरे की बात होती है। अब के बाद जो आने वाली 4 सूरतें हैं, जिनमें सूरह 3, सूरह अलक, सूरह क़दर और सूरह बय्यिना, इन चारों में जो है नबूवत और रिसालत को बयान किया गया है। और इन चारों में से भी सूरह अलक और सूरह 3 का आपस में मज़ामीन के लिहाज से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। सूरह अलक में इंसान की कुछ ज़ाहरी कमियों का ज़िक्र किया गया है कि इंसान में कुछ खामियां ऐसी हैं जो उसको बहुत निचली सतह के ऊपर ले जाती हैं, और सूरह 3 में ये बताया गया है कि इंसान के बातिन के अंदर अल्लाह पाक ने कैसी सलाहियतें रखी हैं कि जिससे इंसान बहुत आला मुकाम तक भी पहुँच सकता है। तो गोया कि एक सूरत में इंसान के ज़ाहिर की कमज़ोरियों का ज़िक्र किया गया है और दूसरी सूरत मुबारका में इंसान के बातिन की सलाहियतों का ज़िक्र किया गया है। इस सूरत मुबारक के मौजू को समझने के लिए, इसकी खूबसूरती को समझने के लिए अहले इल्म कुछ तमहीदी बातें ये बयान करते हैं कि हमारा जो दुनिया का इल्म है और बिलखसूस नफ्सियात का जो इल्म है, उसका मुताला करने से ये बात सामने आती है कि इंसान जो कुछ भी करता है, कोई नेकी भी करता है, उसके पीछे कोई ना कोई उसकी गर्ज होती है। यहाँ तक कि माँ बाप के रिश्तों में, औलाद के रिश्तों में, बहन भाइयों के रिश्तों में भी कोई ना कोई लालच होती है। गोया कि वो इंसान जो भी कोई खैर का काम करेगा, उसके पीछे या तो वो अपनी तारीफ़ चाहता है, हुब्बे जा को चाहता है, माल को चाहता है, अपनी बर्तरी को चाहता है, लिहाजा उसकी नेकी भी नेकी नहीं होती है। अगर इन तमाम तसव्वुरात को कबूल किया जाए तो इंसान महज़ गंदगी का ढेर नज़र आता है कि उसके अंदर कोई सच्चा जज्बा है ही नहीं। और फिर उसके बाद मज़ीद ये कि हम दुनिया के जब हालात देखते हैं तो कहीं हमें नज़र आता है कि इंसान इंसान का गोश्त खा रहा है, कहीं हमें नज़र आता है कि छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो है वो रेप कर दिया जाता है, कहीं हमें नज़र आता है कि एक औरत अपने बच्चे के साथ जा रही है तो आधी रात को बच्चों के सामने उस औरत का रेप कर दिया जाता है। जब जुल्म देखा जाता है, नाइंसाफ़ी देखी जाती है, तो ये सब कुछ देख के भी इंसान के ज़हन में ये ख्याल बहरहाल आ जाता है कि इंसान क्या है, उसकी हकीकत क्या है और ये कितना अपने म्यार से नीचे गिर के जो है वो हरकतें करता है। तो एक तरह की नफ़रत इंसान से पैदा हो जाती है। लेकिन क्या कुरान भी यही तसव्वुर देता है? वो भी यही बात कहता है कि इंसान एक गलीज़ मखलूक है, गंदी मखलूक है, उसके अंदर कोई खूबी नहीं है, कोई अच्छाई नहीं है, ये गंदगी का ढेर है। तो सूरह 3 हमें इसका जवाब देती है कि ऐसा नहीं है, हकीकत इसकी बिल्कुल मुख्तलिफ है। अल्लाह पाक तो कुरान पाक में फरमाते करमना बनी आदम, कि हमें तो बनी आदम को बहुत इज़्ज़त दी है। तो अगर बनी आदम बहुत इकराम वाली मखलूक है तो फिर ये सारे गुनाह क्यों करता है? फिर उसके अंदर से ये गंदगियाँ कहाँ से आ जाती हैं, ये गलाज़तें कहाँ से आ जाती हैं, माशरा इतना बदसूरत क्यों बन जाता है? तो इन सब बातों का जवाब जो है वो हमें सूरह 3 में मिल जाता है। फिर हम देखते हैं कि सूरह 3 के शुरू में कस्में खाई गई हैं, इंजीर की, जैतून की, कोहे तूर की और बलदिल अमीन से मुराद जो है मक्का शहर की। इन कस्मों से क्या मुराद है? इसके बारे में मुफस्सिरीन कराम का एक कौल तो ये मिलता है कि अल्लाह पाक ने वाकई जो है इंजीर और जैतून के फल की कसम खाई है कि इनके अंदर बहुत ज़्यादा नफ़े हैं, अफादियत है मखलूक के लिए, तो उसकी वजह से अल्लाह पाक ने इनकी कस्में खाई हैं। और कोहे तूर और मक्का शहर बहुत बाबरकत शहर हैं, तो इस वजह से जो है इन जगहों की कस्में खाई गई हैं। दूसरा कौल मुफस्सिरीन किराम का ये मिलता है कि तीन और जैतून से दरअसल में मुराद वो जगह हैं जहाँ पर ये फल पाए जाते हैं, और ये कसरत के साथ मुल्क शाम में पाए जाते हैं, और मुल्क शाम जो है वो अम्बिया का मस्कन रहा है। बिलखसूस अल्लाह पाक ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुल्क शाम से ही मक्का शरीफ की तरफ जो है वह हिजरत करवाई थी, लिहाजा वो शहर बहुत बाबरकत है, इसलिए उस शहर की कसम खाई गई है। और कोहे तूर बहुत बाबरकत है और मक्का शहर बहुत बाबरकत है, उसकी कसम खाई गई है। और इसके अलावा हमें एक तीसरा कौल मिलता है कि 3 से मुराद जो है ये कोहे 3 है। ये वो पहाड़ है जहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम की कश्ती को जो है वो किनारा मिला था, तो गोया कि 3 से नूह अलैहिस्सलाम की कसम खाई गई है और जैतून से ईसा अलैहिस्सलाम की कसम खाई गई है। और कोहे तूर से मुराद मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ात है और बलदिल अमीन से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम खाई गई है।
اور ان 4 ہستیوں کی قسم کھا کے اللہ پاک یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اگر تم نے انسان دیکھنا ہے کہ وہ کیسا ہونا چاہیے، اس کی شخصیت کیسی ہونی چاہیے، اس کے اعمال کیسے ہونے چاہیے، اور انسان کس سطح تک جا سکتا ہے، اس کی شخصیت کو کس مقام تک عروج مل سکتا ہے، تو پھر ان ہستیوں کو دیکھو۔ یہ وہ ہستیاں ہیں جو انسان کہلائے جانے کے، اشرف المخلوقات کہلائے جانے کے قابل ہیں۔ تمہاری زندگی کا رول ماڈل یہ ہستیاں ہونی چاہیے کہ اگر انسان اپنے مقام کو پہچان لے، اپنی صلاحیتوں کو پہچان لے، اپنے اندر کے انسان کو پہچان لے، تو وہ اس مقام تک بھی جا سکتا ہے۔ اب انسان کے ذہن میں پہلا سوال تو یہ آتا ہے کہ یہ تو سب انبیاء ہیں اور یہ چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، ان پہ اللہ پاک کا بڑا خاص فضل ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ مفسرین کرام اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ یہ شخصیات ہمیں اسی لیے تو دکھائی گئی ہیں اور قرآن پاک میں ہمیں سنائی گئی ہیں کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہے، ان کے پیچھے چلنا ہے۔ ہم نبوت کے مقام تک نہیں پہنچیں گے، مگر کیا ان کے نقش قدم پہ چل کے کوئی صدیق نہیں بنا، کوئی شہید نہیں بنا، کوئی صالحین کی صف میں نہیں آیا ہے؟ کیا وہ امتی کی صف میں نہیں آیا ہے؟ کیا وہ مومن کی سطح تک نہیں پہنچتا ہے؟ اس لیے مفسرین کرام جو بڑی اہم بات فرماتے ہیں کہ انبیاء جس مقام پر ہوتے ہیں روحانی لحاظ سے بھی اور ظاہری لحاظ سے بھی، لیکن وہ بالکل ایک عام انسان کی زندگی گزارتے ہیں، بالکل ایک کیجول انسان کی زندگی جی کر جاتے ہیں۔ کیوں؟ تاکہ جو ان کو فالو کرنے والے لوگ ہیں وہ سب کچھ کر سکیں جو انبیاء کر کے چلے گئے ہیں۔ اگر وہ ایک ما فوق الفطرت قسم کی زندگی گزار کے جاتے تو ہمارے ذہنوں میں تو فرشتوں کا تصور آتا کہ یہ سارے کام ہمارے کرنے کی نہیں ہیں۔ اس لیے بڑی پیاری بات اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم نبی علیہ السلام کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو آپ علیہ السلام جس قدر عروج پہ تھے ظاہر اور باطن کے لحاظ سے، لیکن آپ علیہ السلام کی زندگی کیسے دکھائی گئی ہے ہمیں؟ بالکل ایک عام انسان کی طرح کی کہ آپ کی ازواج ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، آپ کی اولاد ہیں، آپ کو بھوک بھی لگتی ہے، آپ کو پیاس بھی لگتی ہے، آپ کو سردی گرمی بھی لگتی ہے، آپ کی خواہشات بھی بتائی گئیں، آپ کی پسند بھی بتائی گئی۔ یہ سب کچھ کیوں تھا؟ تاکہ امتی کو اپنے نبی کی زندگی فالو کرنا جو ہے وہ آسان لگے۔ لہٰذا ان 4 ہستیوں کی قسمیں کھا کے انسان کو یہ ترغیب دی گئی ہے کہ انسان کوشش کرے، محنت کرے، اپنے اندر کے انسان کو پہچانے اور اس معیار تک پہنچنے کی کوشش کرے۔ یہاں پر مفسرین کرام بڑی پیاری بات یہ فرماتے ہیں کہ انبیاء تو سبھی بہت خوبصورت تھے، مگر 5 اولو العزم رسول جنہیں کہا گیا ان میں ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور نبی علیہ السلام ہیں۔ گویا کہ یہ 5 شخصیات کے جو تذکرے کیے گئے ہیں، یہ گویا کہ 5 لائف ہسٹریز جو ہیں وہ ان کی بیان کی گئی ہیں۔ ہم جب یہ دیکھتے ہیں کیا ابراہیم علیہ السلام جیسی ہستی جو عین جوانی میں اپنے باپ کا گھر چھوڑ دیتے ہیں اور اپنے بیوی بچے کو ایک بیابان جگہ پہ جا کے چھوڑ آتے ہیں، جب 12 سال کا بیٹا کہ ایک باپ کو اپنے بیٹے سے بہت ساری امیدیں ہو جاتی ہیں، ان کو ذبح کرنے کے لیے پیش کرتے ہیں اور اپنے آپ کو آگ میں ڈالے جانے کے لیے پیش کرتے ہیں۔ نوح علیہ السلام کی 950 سال کی دعوت جو ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اتنی ہجرتیں کرنا، وطن چھوڑنا اور بنی اسرائیل کی بے وفائیوں کو دیکھنا، عیسیٰ علیہ السلام کا ساری زندگی سیاحت میں صرف لوگوں کی اصلاح، ہدایت اور تبلیغ کے لیے چلتے رہنا، اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکی زندگی اور مدنی زندگی جو کہ مشکلات سے بھری ہوئی زندگی ہے۔ کیا یہ سب شخصیات ایسی ہیں جنہیں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ اپنی ذات کے لیے جیتے رہے ہیں، یہ تعریف کے لیے، حب جاہ کے لیے جیتے رہے ہیں؟ ان کے ان ساری کوششوں کے پیچھے کوئی غرض تھی، کوئی لالچ تھی؟ اور پھر دیکھا جائے تو یہ کتنی خوبصورت شخصیات تھیں کہ جن کی قسمیں اللہ پاک کھا رہے ہیں۔ گویا کہ اللہ تعالیٰ ان کی شخصیتوں سے اپنی محبت کا اظہار قسموں کے ساتھ کر رہے ہیں کہ دیکھو میرا بنایا ہوا انسان کتنا خوبصورت ہوتا ہے، کتنا پیارا ہوتا ہے۔ کل جہان کو اللہ پاک نے کن کہہ کے بنا دیا، زمین بن گئی، آسمان بن گیا، حالانکہ یہ ہم سے کہیں زیادہ وسیع مخلوق ہیں اور طاقت میں بھی، وسعت میں بھی ہم سے کہیں زیادہ اعلیٰ معیار کے ہیں، اور انسان ان کے مقابلے میں بہت چھوٹی مخلوق ہے، مگر اللہ پاک نے اس کو کن کہہ کے نہیں بنایا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں میں نے اسے تخلیق کیا ہے، اور تخلیق کا عمل جو ہوتا ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے، وہ فوراً نہیں ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ پاک اپنے آپ کو مصور کہتے ہیں کہ میں نے اس کے نقش و نگار بنائے ہیں، میں نے اس کو آسانی تقویم میں بنایا ہے۔ تو جس مخلوق کو اللہ پاک نے اتنے اہتمام کے ساتھ بنایا ہے وہ حقیر مخلوق نہیں ہے، وہ کوئی گندی مخلوق نہیں ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ مخلوق خود اپنے آپ کو نہیں پہچانتی۔ جس انسان نے اپنے آپ کو پہچان لیا وہ اپنے آپ کو اس معیار اور اس مقام تک ضرور لے کر آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگتے رہنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے جس معیار پہ مجھے بنایا ہے مجھے اس معیار تک پہنچنے کی توفیق نصیب فرمائیں، اور جیسا آپ مجھے دیکھنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ مجھے ویسا ہی بننے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ آمین یا رب العالمین۔